खेलने का ख्वाजा आए, खेलने का ख्वाजा आए, खेलने का ख्वाजा आए, खेलने का खेलने का खेलने का भी बात है तेरी, खेलने का भी बात है तेरी, खेलने का भी बात है तेरी, खेलने का भी बात है मेरी जिंदगी का सवाल है तेरी, सवाल है नबी दान के आखिर छू दमे दीदार भी रख समे दीदार भी रख समे दीदार भी रख सब मगर ना संभाई शौक है के पेशे यार भी रख सम मेरे राजा मुझ जो शाकुल के दरम को है जा बाजा बसत सामान रुसवाई सरे बाजार मीरत सम मेरा बिगड़ा वक्त समाज दे मेरे बाजा मुझ को नवाज दे तेरी एक निगाह की बात है तेरी एक निगाह सवाल है तेरी एक निगाह की बात है तेरी एक निगाह की बात है तेरी एक निगाह की बात है तेरी जिंदगी का सवाल है मैं कदाए वाजाए चिश्त हूँ मैं कदाए वाजाए चिश्त हूँ मुझे इस गदाई पे नाज है मुझे इस गदाई पे नाज है मेरा नाज ख्वाजा पे क्यों न हो मेरा नाज ख्वाजा पे क्यों न हो मेरा ख्वाजा बंदा नवाज मेरा नाज ख्वाजा पे क्यों न हो मेरा ख्वाजा बंदा वो बहारे चिश्त का फूल है वो बहारे गुलशन फातिमा वो बहारे गुलशन फातिमा चमने अली का निहाल है वो बहारे गुलशन फातिमा चमने अली का निहाल है رسول پاک کی آل ہے تیرا نام خواجہ معین الدین تو رسول پاک کی آل ہے تاج ہر دم کروڑوں درود و سلام تاجدار حرم اے شہنشاہ دی تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام ہو نگاہ کرم ہم بے سلطان دی ہو نگاہ
رب ہے ہر دم مدینہ بس میں دیوانہ بن جاؤں سلطان دی تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام غوثِ اعظم امام تقاون نقاب غوثِ اعظم امام جسے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پیدا ہو صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اے خالق و مالک، اے پاک پروردگار، ہم سب کا دور و نزدیک سے یہاں حاضر ہونا قبول و منظور فرما. اے میرے پیارے اللہ، تیری پاک بارگاہ میں وسط عجز و نیاز عرض کرتے ہیں، مولا ہم سب پہ رحمتیں نازل فرما. مولا کریم، اس محفل میں جتنے دوست احباب مائیں بہنیں بیٹیاں آئی ہیں، مولا سب پہ مہربانی فرما، سب پہ کرم فرما. اے پیارے اللہ، تیری پاک بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، اس گھر پر، گھر والوں پر، اس محفل پر، محفل والوں پر رحمتیں نازل فرما، برکتیں نازل فرما. اے میرے پیارے اللہ، تیری پاک بارگاہ میں کرتے ہیں، نبی رحمت شفیق امت جانے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بدعا چہرے کا صدقہ ہم سب کے نصیب پہ جگمگا دے. اے پیارے اللہ، ہم سب کے نصیب پہ چمکا دے. پیارے اللہ، ہر پریشانی دور فرما دے، ہر آفت سے بچا لے. اے پیارے اللہ، تیری پاک بارگاہ میں کرتے ہیں، ہر بیمار کو شفا عطا فرما. پیارے اللہ، صدقہ محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے چہرے کا ہر بیمار کو شفا عطا فرما. بے اولاد کو نیک اولاد عطا فرما. اے میرے پیارے اللہ، بے اولاد کو نیک اولاد عطا فرما. پیارے اللہ، جن کو صرف بچیاں دی ہیں انہیں اولاد نرینہ صالحہ بھی عطا فرما. پیارے اللہ، تیری پاک بارگاہ میں کرتے ہیں، جن کو اولاد دی ان کو اولاد کے دکھ سے بچا، اولاد کے غم سے بچا. پیارے اللہ، ہم سب کو اولاد کے دکھ سے بچا، اولاد کے غم سے بچا، اولاد والوں کی خیر فرما. پیارے اللہ، ہمیں اور ہماری اولاد کو نبی کریم علیہ السلام کی سچی غلامی نصیب فرما. پیارے اللہ، ہمیں سنت مصطفیٰ کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرما. پیارے اللہ، ہم انگریز پر روزانہ لعنت تو بھیجتے ہیں صرف زبانی، لیکن روزانہ اس کی سنت پہ عمل کرتے ہیں، چہرے کو چھلا کے رکھتے ہیں. پیارے اللہ، ہمیں محبوب کریم علیہ السلام کی سنت سے پیار عطا فرما. پیارے اللہ، ہمیں محبوب کریم علیہ السلام کی سنت سے پیار عطا فرما. پیارے اللہ، دنیا کی کامیابی کے لیے بھٹکتے پھرتے ہیں، در در جاتے پھرتے ہیں. پیارے اللہ، جب تیرا فرمان آتا ہے حی علی الفلاح، او کامیابی کی طرف، ہم مسجدوں کا رخ نہیں کرتے. پیارے اللہ، ہمیں مساجد کی آباد کاری کی توفیق نصیب فرما. پیارے اللہ، ہمیں مساجد کی آباد کاری کی توفیق عطا فرما. پیارے اللہ، تیرے محبوب کریم علیہ السلام کا فرمان عالی شان ہے کہ رات کے اس وقت جب لوگ سو رہے ہوں، دو رکعت ادا کرنا یہ دنیا معافیا سے بہتر ہے، لیکن ہم بے خبر ہیں، ہمیں شعور نہیں ہے. پیارے اللہ، ہمیں وہ نعمت حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرما. پیارے اللہ، سچ بولنے کی قوت نصیب فرما. سود جیسی لعنت سے بچا، شراب جیسی لعنت سے بچا. پیارے اللہ، ریاکاری جیسی لعنت سے بچا. پیارے اللہ، دکھلاوے سے بچا. پیارے اللہ، دکھلاوے سے بچا. اے پیارے اللہ، دکھلاوے سے بچا. پیارے اللہ، تیری پاک بارگاہ میں کرتے ہیں، جن ماؤں بہنوں کے، بیٹیوں کے گھر آباد نہیں ہے، پیارے اللہ، محبوب کریم علیہ السلام کی شہزادی سیدہ فاطمہ زہرا کی تطہیر والی چدر کا صدقہ ان کے گھر آباد فرما. پیارے اللہ، جو جو گھر میں پریشان ہے، ہر ایک کی پریشانی دور فرما. پیارے اللہ، تجھے رحمتوں والے نبی کا صدقہ، ہر ایک کی پریشانی دور فرما. اے پیارے اللہ، تیری پاک بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، جب تک جیئیں شان اور آن سے جیئیں،
مرے تو ایمان سے مرے. پیارے اللہ تجھے نبیوں کے نبی کی ماں سیدہ آمینہ کا واسطہ, جب تک جیے تو شان اور آن سے مرے تو ایمان سے. پیارے اللہ جب تک جیے تو شان اور آن سے مرے تو ایمان سے. جاتے وقت تیرے پیارے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا جمال با کمال سامنے ہو, کلمہ طیبہ کی توفیق ملے اور درود پاک پڑھتے پڑھتے دنیا سے رخصت ہو جائیں. پیارے اللہ ہماری موت آسان فرما, پیارے اللہ ہماری موت آسان فرما, پیارے اللہ ہماری موت آسان فرما, اور ہمیں قبر میں نبی کریم علیہ السلام کو پہچان لینے کی قوت نصیب فرما, سرکار کے قدموں سے لپٹ جانے کی توفیق نصیب فرما. پیارے اللہ تیری پاک بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, ہر پریشان حال کی پریشانی دور فرما, ہر پریشان حال کی پریشانی دور فرما. پیارے اللہ عزیز محمد اویس بھائی اور ان کے علاوہ جتنے بھی ثنا خان ہیں, پاک پروردگار ہر ایک کو لمبی عمر بسیت و عافیت عطا فرما. پیارے اللہ ان کے پڑھنے میں اور برکتیں عطا فرما, علماء اہل سنت کی عمروں میں برکتیں عطا فرما, مشائخ اہل سنت کے فیوز و برکات میں برکتیں عطا فرما. پیارے اللہ تیری پاک بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, جتنے دوست احباب آئے ہیں, جتنی مائیں بہنیں آئی ہیں, پاک پروردگار آگے ان کے دوست احباب, آگے ان کے دوست احباب, پھر ان کے دوست احباب, پیارے اللہ پھر ان کے دوست احباب, تیری بارگاہ میں کسی چیز کا کمی کا تصور نہیں ہے. پیارے اللہ ان کو بھی اگر خربوں سے ضرب دے دی جائے, پیارے اللہ جتنے بھی ہیں سب کو مدینہ طیبہ کی بعد حاضری نصیب فرما, مکہ مکرمہ کی بعد حاضری نصیب فرما, حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما. پیارے اللہ ہم اپنے دوستوں کی خاطر ماں باپ کو تڑپتا چھوڑ دیتے ہیں, پیارے اللہ ہمیں اپنے ماں باپ کی قدر کی توفیق نصیب فرما, ماں باپ کے ادب و احترام کی توفیق نصیب فرما, ماں باپ کے ساتھ احسان کی توفیق نصیب فرما. پیارے اللہ سب کے دل نور نلا نور فرما, سب کے چہرے چمکا دے, خاص وہ دن جس دن کچھ چہرے سیاہ ہوں گے, کچھ دن کچھ چہرے چمکتے ہوں گے. پیارے اللہ ہمیں ان میں سے کرنا جن کے چہرے چمکتے ہوں گے. تجھے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دندان مبارک سے نکلنے والی نور کی شعاؤں کا صدقہ قیامت کے دن ہم سب کے چہرے چمکا دینا. پیارے اللہ کل کا بھلا کل کی خیر فرمانا, پیارے اللہ کل کا بھلا کل کی خیر فرمانا. اے پیارے اللہ ہم سب کے ماں باپ کی خیر فرما, ہم سب کی آل اولاد کی خیر فرما, ہم سب کے بہن بھائیوں کی خیر فرما, ہم سب کے عزیز رشتہ داروں کی خیر فرما, ہم سب کے دوست احباب کی خیر فرما. پیارے اللہ ہم سب کے دوست احباب کی خیر فرما. میرے پیارے اللہ ہم سب کے دوست احباب کی خیر فرما. نزا آسان دمی یا مولا کر کے نظر کرم دی, رکھ بچا کے دشمنا کولو تینو لاج کرم دی, دے عزت تے رزق کشادہ کھولی غیب خزانہ, کرین دین و دنیا اندر تو محتاج بیگانہ, نیک اولاد تے نیکاں صحبت دے اپنی سرکاروں, مڑے دعا نخالی یا رب اج تیرے درباروں, لوکاں چنگے عمل کمائے میرا عمل نہ کوئی, دو ہی جہانی میرے تائیں آس فضل دی ہوئی. وصلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ سیدنا وسندنا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.